बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं राना उसैर हूँ। 27 जुलाई 2026 सोमवार का दिन। आप सबसे दरख्वास्त होगी, आमतौर पर यह दरख्वास्त हम नहीं किया करते कि हमारे इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें, क्योंकि हमारे इस चैनल को फायरवॉल के ज़रिए ब्लॉक करने की हुकूमत की तरफ से कोशिशें जारी हैं। लेकिन आप सबकी मेहरबानी है, अल्लाह ताला की मेहरबानी है कि हमारी ये आवाज़ हुकूमत दबाने की कोशिश तो करती है, लेकिन ये आवाज़ रुकने का नाम नहीं ले रही। आगे बढ़ते हैं कुछ खबरों की जानिब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को अल्टीमेटम जारी कर दिया गया है और उनसे इस्तीफ़ा मांग लिया गया है। ये इस्तीफ़ा किसी सियासी जमात ने नहीं मांगा, ये इस्तीफ़ा एक अहम तरीन और खुफिया मीटिंग में मांगा गया। इस्तीफ़ा मांगने वाला कौन है और ये ताकतवर शख्सियत ने उस मीटिंग के अंदर जो है वो नून लीग को क्या अल्टीमेटम जारी कर दिया है, जिसके बाद पूरी की पूरी नून लीग बिलखसूस शरीफ खानदान की दौड़ें लग चुकी हैं। इस हवाले से समरी जो है उसको भी तैयार कर लिया गया है। ये मुकम्मल खबर मैं आपके सामने रखूंगा, उसका मुकम्मल तौर पर पोस्टमार्टम करूंगा। और दूसरी जानिब इमरान खान के हवाले से भी एक बड़ी अहम खबर जो है वो सामने आई है, वो खबर भी आपके साथ डिस्कस करनी है। आगे बढ़ने से पहले मेरी ये दरख्वास्त है कि आप इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। आगे बढ़ते हैं जनाब। खबर क्या है? खबर सबसे इंपॉर्टेंट कि आज 27 जुलाई को आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन है। आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन और फिर आज़ाद कश्मीर की अगर आप आबादी की बात करें, आप एक रावलपिंडी को मिलाएं और आज़ाद कश्मीर को मिलाएं, ये एक बराबर बनता है। आप पूरे मुल्क में, पाकिस्तान में 25 करोड़ आबादी के मुल्क में एक दिन के अंदर इलेक्शन करवा देते हैं, लेकिन आज़ाद कश्मीर में 3 मरहलों में इलेक्शन हो रहा है, जो एक पूरे पिंडी के बराबर है। और ये 3 मरहलों में इलेक्शन करवाने का मकसद क्या है? इसका वाज़े तौर पर मकसद है कि आप 8 फरवरी से बदतरीन धांधली आज़ाद कश्मीर में करने जा रहे हैं। आप इलेक्शन को मैनेज कर सकें। नून लीग और पीपल्स पार्टी की नूरा कश्ती जारी है। नून लीग पीपल्स पार्टी के ऊपर गंद फेंक रही है, पीपल्स पार्टी नून लीग के ऊपर गंद फेंक रही है। सेंटर में ये दोनों एक दूसरे के इत्तेहादी हैं। ये पाकिस्तान की कौम के साथ एक बंदर बांट करने की कोशिशें होती हैं। और ये हुक्मरान खानदान नून लीग और पीपल्स पार्टी, ये दोनों खानदान पाकिस्तान की कौम भी बड़ी अजीबो गरीब कौम है। आज़ाद कश्मीर के लोगों की बात करें, आप जीवी की बात करें, आप पूरे पाकिस्तान की बात करें, आपने हमेशा इन खानदानों को चुना है और सॉरी टू से इन खानदानों की आपने गुलामी की है। और इसी गुलामी के नतीजे में आज हमारा मुल्क जिस नहज पे पहुंचा हुआ है, जहां पर ह्यूमन राइट्स आपके वायलेट हैं, आपकी जान की कदर नहीं है। सीसीडी यहां पर मावरे अदालत बंदे को फड़का के रख देती है। कोई यहां पर पूछने वाला नहीं है, कोई आइन कानून नहीं है, कोई अदालत नहीं है। लेकिन आज का इलेक्शन बड़ा प्रेसिडेंट सेट कर रहा है और आज़ाद कश्मीर के आज मीरपुर के इलाके में ये इलेक्शन है और वहां की आवाम ने इस इलेक्शन का बायकॉट कर दिया। आवाम सड़कों पर निकली हुई है सिर्फ लॉन्ग मार्च के लिए, और उनका भी जो एक्शन कमेटी थी वो भी ये कह रहे थे कि हमने इलेक्शन का बाइकआउट करना है। अवाम सड़कों पर नहीं निकली। अवाम जो है उन्होंने इलेक्शन में अपना पोलिंग जो है वो वोट कास्ट नहीं किया है। तो इससे नजर आता है कि इस इलेक्शन का बदतरीन तरीके से जो बाइकआउट हुआ है उससे इन दो खानदानों की सियासी मौत वहां पर वाक़ई होने जा रही है। और फिर जो वीडियोज आई हैं वहां से भी नजर आ रहा है कि पोलिंग स्टेशन खाली हैं, अवाम का दूर दूर तक नामो निशान नहीं है। लेकिन अगर आप लॉन्ग मार्च की बात करते हैं तो जो लाखों लोग हैं वो सड़कों के ऊपर इस वक्त सरापा एहतजाज है। आप कश्मीरी आवाम से इख्तलाफ करें, आप उनसे इत्तफाक करें, कुछ भी करें, हमारी भी बहुत सारी राय मुख्तलिफ हो सकती हैं। ये जमहूरियत का हुस्न है। आप हमें एक दूसरे की राय का एहतराम करना चाहिए। गद्दारी के सर्टिफिकेट्स हमें नहीं बांटने चाहिए। लेकिन जो बात दुरुस्त है वो ये है कि अवाम लॉन्ग मार्च में तो निकली है, लेकिन इलेक्शन के अंदर बाइकआउट अवाम ने कर दिया है और वीडियोस भी वहां से नजर आई हैं। और आज इलेक्शन कमेटी है उन्होंने भी अपने लॉन्ग मार्च का आगाज करने का ऐलान किया हुआ है। अब दूसरी जानिब आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात से जो रिपोर्ट सामने आई है कि नून लीग और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है, जो एक नई बाप पार्टी बनकर सामने आई है, उनके कारकुनों ने बैलेट बॉक्स को आग लगा दी है। यानी कि एक ऐसा जो है वो एक ऐसी खबर है जैसे आप अंदाजा करते हैं कि जब सीसीडी ने किसी को हाफ फ्राई या फुल फ्राई करना होता है तो वो कर देते हैं, तो खबर ये चलवाई जाती है कि फलाना मौलवी साहब जो है वो उसकी दरख्त के साथ टक्कर हुई और उसकी एक टांग काट गई, या फिर किसी को आपने मावरा अदालत सीसीडी ने कत्ल कर दिया, तो उसके बाद खबर चलती है कि पुलिस मुकाबले में वो शख्स जो है वो मारा गया। तो इस तरह की खबरें अब दोबारा से चलवाई जा रही हैं कि कारकुनों ने बैलेट बॉक्स की आग लगा दी है और उस बैलेट बॉक्स में मीरपुर डिवीजन की हल्का LA-6 समानी में ये एक झगड़ा होता है। और उसमें बताया गया जो DRO भिंबर हैं उनके मुताबिक जलाए जाने वाले बैलेट बॉक्स में 232 वोट जो हैं वो शामिल थे। अब अवाम तो निकल नहीं रही, तो 232 वोट कहां से कास्ट होंगे?
وہ جو آپ نے جلا دی ہیں. اب اس سے نظر آتا ہے کہ صورتحال جو ہے بڑے خطرناک مرحلے میں داخل ہو گئی ہے. اور پھر آپ اندازہ کریں کہ نون لیگ اور استحکام پاکستان پارٹی کا وہاں پر وجود ہی نہیں ہے, پہلی بار وہاں پر الیکشن لڑ رہے ہیں اور ان کے کارکنان وہاں سے کہاں سے سامنے آ گئے ہیں. اور یہ ویسے ہی بالکل وہی ہوا ہے کہ جی بی کی الیکشن میں استحکام پاکستان پارٹی کو ووٹ تک نہیں پڑے اور 4 جو وہاں کے الیکٹڈ لوگ تھے وہ استحکام پاکستان پارٹی کے اندر داخل ہو گئے. تو یہ لوگ کارکنان بنے کہاں سے, استحکام پاکستان پارٹی آئی کہاں سے؟ اور اندازہ یہ کریں کہ یہاں پر آپ لوگ لڑ رہے ہیں اور علیم خان صاحب کے پاس پنجاب کے اندر ہاؤسنگ سوسائٹی کی وزارت ہے, یعنی کہ مریم نواز کی کیبنٹ کے ممبر ہیں. اللہ کی پناہ, توبہ توبہ. آپ اندازہ کریں کہ جناب یہ پاکستان کی سیاست جو ہے وہ کتنے خطرناک ترین مرحلے میں داخل ہو گئی ہے. خیر, یہ سارا کچھ ہو کیوں رہا ہے؟ میں شہباز شریف کے استعفے کی آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں. اسمبلی تیار ہو گئی ہے اور یہ نون لیگ کی جناب اس وقت دوڑیں لگی ہوئی ہیں اور صورتحال یکسر طور پر تبدیل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. دیکھیں, یہ آج حامد میر صاحب جو ہیں وہ شہزاد اقبال صاحب کے پروگرام کے اندر بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا اور یہ بڑا جو ہے وہ بریکنگ نیوز کہیں آپ اس کو, کہ اسلام آباد میں انہوں نے کہا کہ ایک میٹنگ ہوتی ہے اور اس میٹنگ میں نون لیگ کے وزراء کو کہہ دیا گیا ہے کہ یہ ڈو اور ڈائی والا معاملہ ہے. اگر کشمیر میں نون لیگ نے سادہ میجورٹی حاصل نہ کی تو مرکز میں خطرہ پیدا ہو سکتا ہے. اب جی بی کے اندر بھی نون لیگ الیکشن ہار گئی ہے, وہاں پر آپ کو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنا پڑی پیپلز پارٹی کے ساتھ, پیپلز پارٹی کا وزیر اعلیٰ آپ کا گورنر. لیکن اب جو کشمیر کا الیکشن ہے وہاں پر بھی عوام باہر نہیں نکل رہی, بائیکاٹ ہو چکا ہے الیکشن کا. حامد میر کی خبر ہے کہ ڈو اور ڈائی کا معاملہ ہے, اگر ہمیں جو ہے وہ سادہ میجورٹی حاصل نہ ہوئی تو یہ ایک عام میٹنگ ہوئی ہے. اب نون لیگ کے وزراء کو کس عام میٹنگ میں بیٹھے ہوئے تھے, کس نے ان کو یہ الٹیمیٹم جاری کر دیا؟ آپ بہتر طور پر جانتے ہیں کہ حکومت کو الٹیمیٹم تو بہت پہلے سے مل چکا ہے, تبھی انہوں نے کابینہ کے اندر ری شفلنگ کا معاملہ اٹھایا کہ یہ شفلنگ ہوگی, بہت سارے وزراء گھر جائیں گے, بہت سارے وزراءوں کی لوگوں کی انٹری ہوگی اور بہت ساروں کو قلمدان جو ہے تبدیل ہو سکتے ہیں. تو اب یہ نظر آ رہا ہے, آج کے الیکشن سے نظر آ رہا ہے کہ مرکز کے اندر خطرہ پیدا ہو چکا ہے اور یہ حکومت کو گھر جانے کی پہلی نوید ہے, پہلی بڑی خوشخبری ہے آزاد کشمیر کا میر پور کا الیکشن. تو یہاں سے آپ کو اندازہ لگا لینا چاہیے کہ اب شہباز شریف کے گھر جانے کا وقت آ چکا ہے. یہ حامد میر کی خبر کے مطابق آپ کو بتا رہا ہوں کہ حامد میر صاحب کی جانب سے ایک بڑا اہم ترین انکشاف جو ہے وہ کیا گیا ہے کہ اب یہ ڈو اور ڈائی ہے. دوسری جانب اس وقت جو حکومت ہے ان کو یہ بھی بتا دیا گیا کہ معیشت آپ سے کنٹرول نہیں ہو رہی. آپ بیانیہ کی جنگ میں ہار گئے, ہم نے 2 بڑی جنگیں جیتی ہیں. ایران امریکہ کے معاملات کو دیکھیں, پاکستان انڈیا کی جنگ ہے, یعنی کہ دنیا اس کی معترف تھی. آپ کی وزارت اطلاعات سے کوئی نیریٹو نہیں بن پایا, الٹا آپ میمز آپ نے بنوانا شروع کر دی. اچھا جی والی میمز بھی دیکھی آپ نے کہ آپ نے عجیب قسم کے لوگ بھرتی کر لیے جن کو میڈیا کا دور دور تک تعلق نہیں تھا یا جو میڈیا کو جانتے تک نہیں تھے. آپ سے نیریٹو نہیں بنا, آپ کے پاس انویسٹر نہیں ہے. آپ چھوڑیں پاکستان میں فارن انویسٹمنٹ تو کیا نہیں, آپ کے ملک میں اپنا بیٹھا انویسٹر جو ہے پاکستان سے باہر چلا گیا. اور پیپلز پارٹی کے لوگ, یہ رانا سہورا نے انکشاف کیا بلاول بھٹو کے بارے میں, انہوں نے الزام لگایا کہ 3000 ارب روپے آپ پاکستان سے وایا ایئر پلین دبئی لے گئے ہیں. یعنی کہ آپ کرپشن کا بھی اندازہ کریں کہ 3000 ارب روپے پاکستان سے گئے ہیں. ایف آئی اے کہاں پر ہے, آپ کے ایف بی آر کہاں پر ہے؟ یہاں پر تو 2 2.5 کروڑ کے اوپر ایف بی آر لوگوں کے بینک اکاؤنٹ بند کر دیتی ہے, لوگوں کے بینک اکاؤنٹ سے پیسہ نکلوا لیتی ہے. یہاں پر ایف آئی اے جو ہے وہ بینک اکاؤنٹ کو بلاک کر دیتی ہے, پوری فیملیز کے بینک اکاؤنٹ کو غیر قانونی طریقے سے بلاک کیا جاتا ہے. لیکن یہ 3000 ارب لیکن ہمیں یہ ایلیٹ کلاس یہ اشرافیہ بتاتی ہے کہ ملک میں کھانے کے لیے روٹی موجود نہیں ہے. آپ 3 بھائی ہیں تو 1 روٹی کھائیں. یہ شہباز شریف صاحب ہمیں جو ہے وہ پچھلے دنوں کے اندر بتا رہے تھے کہ آپ نے 3 بھائیوں نے مل کر 1 روٹی کھانی ہے, اور آپ پورے یہ 5-10 اوپر کے جو لوگ ہیں, یہ جو پولیٹیکل اشرافیہ ہے, یہ پورا ملک کھا گئے ہیں اور ہمیں یہ کہتے ہیں حب الوطنی کے ہمیں آپ جو ہے وہ سرٹیفکیٹ یا غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے کی کوشش کرتے ہیں. یعنی کہ یہ انہوں نے اپنے باپ کا سرمایہ بنا لیا. انہوں نے اپنے یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے باپ کو وراثت کے اندر ملک مل گیا تھا. یہاں پر لاکھوں لوگوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے پاکستان حاصل کیا اور آپ نے یہ میرے ملک کا حال کر دیا ہے. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا ہے, نون لیگ کا گھر جانے کا وقت آ چکا ہے. اب اسٹیبلشمنٹ بھی انسان گئی ہے, وہ پریشان ہے کہ جناب یہ کون سی سوغاتیں ہم نے ملک کے اوپر مسلط کی ہوئی ہیں
جن سے ڈلیور نہیں ہو پا رہا. تو اب جناب یہ پہیا الٹا گھومنا شروع ہو گیا ہے. عمران خان کے حوالے سے علیمہ خان دوبارہ ایکٹیو ہیں. انہوں نے ایک بڑا امپیکٹ گراؤنڈ کے اوپر ڈالا ہے, جس کے بعد پاکستان تحریک انصاف بھی بڑی پریشان ہو گئی ہے کہ جناب ہم تو کہہ رہے تھے کہ لوگ نہیں باہر نکل رہے, ہم تو عوام کو لالی پاپ دے رہے تھے, ہم تو عمران خان کا ایک مومنٹم توڑنے کی کوشش کر رہے تھے, لیکن علیمہ خان نے کے پی کے میں عوام نکال کر بتا دیا ہے کہ لوگ جو ہیں اب پولیٹیکل لیڈرز کے پیچھے نہیں نکل رہے, لوگ اب ایک بیانیہ کے پیچھے نکلتے ہیں, نظریے کے پیچھے نکلتے ہیں. ابھی بھی لوگ باہر نکل رہے ہیں. تو علیمہ خان جو ہے وہ ایکٹیو ہو گئی ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ وہ پس پردہ اب یہ پریشر ڈل رہا ہے. عمران خان کے بارے میں خبر آئی کہ ان کے ہاتھ کانپنے کی, ان کو بیماری لگ گئی ہے. اب یہ پریشر کس طرح سے, اگر علیمہ خان ایک بڑا پازیٹیو پریشر بلڈ کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہیں, ان کیس ہو جاتی ہیں, تو پھر ان کے بھی رابطے ایک ونڈو اوپن ہو جائے گی اور ایک جو ہے وہ ڈیل کے تحت عمران خان صاحب کو باہر نکالنے میں کامیاب ہو سکتی ہیں. تو یہ خبریں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں اب تک کے لیے, اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنے کے بعد پاکستان زندہ باد.